اسلام آباد میں مونال کے قریب اس ہوٹل کا نام ہے لا مونٹانا. لا مونٹانا مجھے لگا یہ فرینچ ورڈ ہے, تو میں نے ان کے مینیجر سے پوچھا کہ اس کا مطلب کیا ہے, تو انہوں نے بتایا کہ لا مونٹانا کا مطلب جو ہے نا یہ کوئی پہاڑی سے تشبیہ دیا ہے, کیونکہ پہاڑی علاقے میں اس لیے اس کا نام بھی پہاڑی سے. یہ یہاں پہ انہوں نے ڈیزرٹس لگائیں گے. چاٹ یارڈ, یہاں پہ انہوں نے دہی بڑے کا ارینجمنٹ کیا ہوا ہے, اور یہ آگے جو ہے وہ لائیو چلتا ہے یہاں پہ. یہ بیف چپلی کباب, انڈا شامی برگر, ویجیٹیبل نوڈل, چکن کڑاہی, مٹن پایا, بیف پلاؤ, اور یہ لائیو پوری اور جلیبی. ہوٹل کا نام ہے لا مونٹانا, مطلب پہاڑی کے اوپر, فرینچ ورڈ, اور اس وقت لنچ بوفے چل رہا ہے. یہ ان کا لنچ بوفے کا سیٹ اپ لگ رہا ہے. لنچ بوفے ہوٹل لا مونٹانا, یہ ان کا سیلڈ بار. اچھا خوبصورت ویو ہے, یہاں سے پورا اسلام آباد شہر نظر آتا ہے. اس سامنے سارا اسلام آباد شہر ہے, اور اس وقت موسم بھی اچھا ہے, دوپہر کا ٹائم ہے, ہوا ٹھنڈی چل رہی ہے. اور یہ اسلام آباد شہر میں مونال ہوٹل کے قریب ہوٹل لا مونٹانا, اور یہاں پہ لنچ بفے چل رہا ہے. مناسب قیمت اور فوڈ اسٹاف بھی ٹھیک ہے. تقریباً